بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے دوستو، آج ہم جو ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ بہت ہی زبردست اور بہت ہی حیران کن معلومات ہے حضرت جبریل علیہ السلام کے بارے میں، جو اللہ تعالیٰ کے ایک برگزیدہ فرشتے ہیں اور تمام فرشتوں میں سب سے بڑا مقام حضرت جبریل علیہ السلام کا ہے. میرے پیارے وہ دوست، میرے پیارے وہ ساتھی جو میرا چینل فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر دیں. تو آئیے چلتے ہیں، حضرت جبریل علیہ السلام کی شان بیان کرتے ہیں. آپ تمام نوری فرشتوں کے سردار ہیں، اس لیے آپ کو سید الملائکہ بھی کہا جاتا ہے، اور آپ کی ذمہ داری انبیاء اور رسولوں کے پاس اللہ کا پیغام پہنچانا ہے، لشکروں کی مدد کرنا ہے، دشمنوں کو ہلاک و برباد کرنا، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اور جہاں تک حضرت جبریل علیہ السلام کی جسامت کا تعلق ہے، تو یہ حدیث ہے کہ ان کے ایک کندھے سے دوسرے کندھے تک کا فاصلہ 500 سال کی مسافت ہے، اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ ایک کندھے سے دوسرے کندھے تک 700 سال کی مسافت ہے. ابن خزیمہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید فرمایا کہ 700 سال کی مسافت سے مراد ایک تیز رفتار پرندے کا لگاتار 700 سال تک اڑتے رہنا ہے. کتنا فاصلہ ہے ایک کندھے سے دوسرے کندھے تک. اور جیسا کہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبریل علیہ السلام کو دیکھا تو فرمایا کہ اس نے جب اپنا ایک پر کھولا تو پورے افق کے اوپر جو اس پر تھا وہ چھا گیا، اور سارا افق مشرق سے لے کر مغرب تک وہ اس نے ڈھانپ لیا، یعنی حضرت جبریل علیہ السلام کے پر نے ڈھانپ لیا. حضرت لوط علیہ السلام کی قوم جو کہ پورے شہر پر آباد تھی، حضرت جبریل علیہ السلام نے صرف ایک پر کے کونے سے پورے شہر کو اٹھا کر تباہ کر دیا، جس سے آپ ناظرین ان کی طاقت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. بخاری شریف فی الفاظ موجود ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جبریل علیہ السلام کو اپنی اصلی حالت میں دیکھا ہے، اور اس کے 600 پر تھے، وہ ایک پر ایسا ہے جیسا مشرق سے لے کر مغرب تک، اور اس نے پورے آسمان کو اوڑ کر لیا تھا، یعنی ڈھانک لیا تھا. جہاں بھی نظر جاتی انہی کا وجود تھا، اور وہ اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے تھے جو اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیا تھا، سبحان اللہ. اور ان کے یہ پر قیمتی ہیرے جواہرات اور موتیوں سے جڑے ہوئے تھے، اور ان کے پاؤں سبز رنگ کے ہیں، اور حدیث میں آتا ہے کہ ان کے پاؤں پر ایک موتی ہے، وہ اس طرح سے گرا ہوا محسوس ہوتا ہے جیسے سبزے کے اوپر شبنم کا قطرہ گرا ہوا محسوس ہوتا ہے. ان کی پیشانی روشن بال، گھنگریالے اور دانت چمکدار اور سرجان سے بھی زیادہ سفید ہیں. یہ جبریل امین کی شان ہے، جن کی ذمہ داری وحی کی ذمہ داری ہے، جنہوں نے تمام انبیاء اسلام کو خدا تعالیٰ کا پیغام پہنچایا. ایک مرتبہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ مجھے جبریل فرشتے کی زیارت کرنی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ اسے دیکھنے کی تاب نہ لا سکیں گے، مگر حضرت حمزہ نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ میں انہیں دیکھوں. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں بیت اللہ میں لے گئے، جہاں حضرت جبریل علیہ السلام موجود تھے. حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جبریل علیہ السلام کو اپنی اصلی شکل میں دیکھا تو ان کے صرف پاؤں کو دیکھ کر آپ بے ہوش ہو گئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب فرشتوں کو پیدا فرماتا ہے تو پیدا ہونے کے بعد ان کے منہ سے سب سے پہلے یہی الفاظ نکلتے ہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ، یعنی نہیں ہے کوئی ذات طاقتور سوائے اللہ کے. اور یہی الفاظ پیدا ہونے کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام کے بھی تھے. جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا گیا تو کنویں کی تہہ میں پہنچنے سے پہلے ہی حضرت جبریل علیہ السلام نے انہیں اپنے ہاتھوں پہ لیا اور ایک پتھر پر آرام کے ساتھ بٹھا دیا. حضرت جبریل علیہ السلام کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک خاص تعلق رہا ہے، بلکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبریل علیہ السلام سے پوچھا کہ جبریل، تیری نظر میں جو میرا مقام ہے وہ تو میں جانتا ہوں، لیکن اللہ کے یہاں میرا کیا مقام ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کیا کہ میں نے جتنے بھی نبیوں کے پاس وحی لے کر گیا ہوں، آپ زیادہ محبوب اللہ کی نظر میں اور کوئی نبی نہیں ہیں. اس کے بعد فرمایا
کہ اسرافیل اللہ تبارک و تعالیٰ سے اتنا قریب ہیں کہ صرف 70 نوری پردوں کا فاصلہ ہے، لیکن کسی بھی نوری پردے کی اگر وہ ذرا سا بھی قریب ہوا تو جل کر خاک ہو جائے گا۔ اس کے بعد فرمایا کہ اے اللہ کے حبیب، میری رسائی بس یہیں تک ہے، یعنی سدرۃ المنتہا تک، اس کے آگے کے مقامات کو تو میں جانتا بھی نہیں، اگر میں نے اسے ذرا صاحب قدم بڑھایا تو میرے پر جل کر خاک ہو جائیں گے، مگر آپ کے مقامات تو یہاں سے شروع ہوتے ہیں اور آپ خود ہی اکیلے آگے تشریف لے گئے۔ ایک بار صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محفل میں حضرت جبریل علیہ السلام انسانی شکل کے اندر تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گھٹنے جوڑ کر بیٹھ گئے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوالات کیے۔ ان کے جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام کو بتایا کہ یہ جبریل علیہ السلام تھے، وہ اللہ کا حکم ہر ایک پیغمبر یعنی 124,000 انبیاء علیہ السلام تک پہنچاتے رہے ہیں۔ ان کی دکھ تکلیف مدد کی گئی، لشکروں اور قوموں کو تباہ کیا، اور آپ بھی آسمانوں پر اپنی ڈیوٹی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہیں۔ حضرت کعب بن اجرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ منبر کے قریب آ جاؤ، تو ہم لوگ منبر کے قریب پہنچ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا اور فرمایا آمین، پھر دوسری سیڑھی پر قدم رکھا اور فرمایا آمین، پھر تیسری سیڑھی پر قدم رکھا اور فرمایا آمین۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ سے فارغ ہو کر نیچے اترے تو ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج ہم نے آپ سے ایسی بات سنی جو پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبریل علیہ السلام میرے سامنے ظاہر ہوئے تھے، جب میں نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو انہوں نے کہا، ہلاک ہو وہ شخص جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا پھر بھی اس کی بخشش نہ ہوئی، یعنی اس نے اس مہینے کا حق ادا نہیں کیا جس کی وجہ سے اس کی بخشش نہیں ہوئی۔ تو میں نے کہا آمین۔ پھر جب میں نے دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو انہوں نے کہا، ہلاک ہو وہ شخص جس کے سامنے آپ کا ذکر ہو اور وہ آپ پر درود نہ بھیجے۔ تو میں نے کہا آمین۔ پھر جب میں نے تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو انہوں نے کہا، ہلاک ہو وہ شخص جس کے والدین یا ان دونوں میں سے ایک بڑھاپے کو پہنچ جائیں اور والدین کی خدمت نہ کرنے کی وجہ سے وہ اس کو جنت میں داخل نہ کرائیں۔ تو میں نے کہا آمین۔ لوگوں کے مجمع میں درود شریف پڑھنا بہت ہی افضل ہے۔ ایک بزرگ کا واقعہ نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ میرا ایک پڑوسی تھا جو انتہائی گناہگار تھا، میں ہمیشہ اس کو توبہ کی ترغیب دیتا تھا لیکن وہ نہیں مانتا تھا۔ جب اس کا انتقال ہو گیا تو میں نے اس کو جنت میں دیکھا، میں نے اس سے پوچھا کہ وہ جنت میں کیسے پہنچا، اس نے جواب دیا، میں ایک مرتبہ ایک محدث کی مجلس میں تھا، انہوں نے فرمایا کہ جو بلند آواز سے درود شریف پڑھتا ہے اس کو جنت ملے گی، تو میں نے بلند آواز سے درود شریف پڑھا اور اس پر مجلس کے دیگر لوگوں نے بھی درود شریف پڑھا، جس کی برکت سے ہم سب کی مغفرت ہو گئی، سبحان اللہ۔ ساتھیو آئیے ہم بھی مل کر ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیتے ہیں۔ صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ اب چلتے ہیں حضرت جبریل علیہ السلام کے اس واقعے کی جانب جو کہ بہت ہی حیران کر دینے والا ہے۔ وہ چار وقت جب حضرت جبریل علیہ السلام بھی آزمائے گئے۔ ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبریل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبریل، کبھی ایسا بھی ہوا کہ آپ کو آسمان سے زمین پر نہایت اجلت اور برق رفتاری اور نہایت مشقت کے ساتھ فوراً زمین پر اترنا پڑا؟ جبریل علیہ السلام نے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، چار مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ مجھے نہایت سرعت کے ساتھ فوراً زمین پر اترنا پڑا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا، کس کس موقع پر؟ تو جبریل علیہ السلام نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پہلی مرتبہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو میں اس وقت عرش الہی کے نیچے مقام سدرۃ المنتہا پر تھا، مجھے حکم ہوا کہ جبریل میرے خلیل کے آگ میں پہنچنے سے پہلے فوراً میرے خلیل کے پاس پہنچو، چنانچہ میں بڑی سرعت کے ساتھ اس سے پہلے کہ وہ آگ میں پہنچتے میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ دوسری بار جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن مبارک پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی طرف سے آزمائے جانے کے موقع پر انہیں ذبح کرنے کی خاطر چھری رکھی ہوئی تھی تو مجھے حکم ہوا کہ چھری چلنے سے پہلے ہی زمین پر پہنچو اور چھری کو الٹا کر دو،
چنانچہ میں چھری چلنے سے پہلے ہی زمین پر پہنچ گیا اور چھری کو چلنے نہ دیا۔ تیسری مرتبہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں گرایا تو مجھے رب تعالیٰ کا حکم ہوا کہ میں یوسف علیہ السلام کو کنویں کی تہہ تک پہنچنے سے پہلے ان تک پہنچوں، اور کنویں کی تہہ پر گرنے سے قبل ہی انہیں اپنے پروں پر اٹھا کر کنویں کی تہہ میں موجود ایک پتھر پر بٹھا دوں۔ چوتھی مرتبہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب کافروں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک کو شہید کیا تو مجھے حکم ہوا کہ جبریل فوراً زمین پر پہنچو اور میرے محبوب کے دندان مبارک کا خون زمین پر گرنے نہ دینا، زمین پر گرنے سے پہلے ہی وہ خون اپنے ہاتھوں پر لے لو، اور اے جبریل اگر میرے محبوب کا خون زمین پر گر گیا تو قیامت تک زمین سے نہ کوئی سبزی اگے گی نہ کوئی درخت اگے گا۔ چنانچہ میں بڑی سرعت کے ساتھ زمین پر پہنچا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خون مبارک کو ہاتھوں پر لے کر ہوا میں اڑا دیا۔ تو دیکھا دوستو، آپ نے حضرت جبریل علیہ السلام کی شان اور ان کے وہ واقعات جو ہم بالکل بھی نہیں جانتے۔ ہمارے بہت سارے ایسے ساتھی، ایسے لوگ ہیں جو جبریل علیہ السلام کی شان کے بارے میں نہیں جانتے تھے۔ انشاءاللہ تعالی میرا یہ ٹاپک میرے دوستوں کو ضرور پسند آئے گا، اور میری دعا ہے کہ میرا یہ ٹاپک اور میری یہ معلومات آپ سب تک اور لوگوں تک پہنچے۔ اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیا کریں، اچھی لگے تو لائک اور کمنٹ ضرور کر دیا کریں۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔